परेशानियों में पहले किसी के साथ ऊंची बात नहीं कर सकते क्योंकि गरीब पिस रहा है, गरीब के अंदर जान ही नहीं है कोई बात करे, और रोटी के चक्कर में पड़े हैं। वो भी देखो क्या बनता है हमारे साथ। नहीं, अब आपको क्या लगता है कि क्या मतलब इस मुल्क के अंदर जो गरीब हैं, 70% लोग इस मुल्क में गरीब हैं और वो सिर्फ 1000 रुपए, 800 रुपए या 1200 रुपए डेली जिनकी इनकम है, तो वो इतनी जब महंगाई इतनी ज्यादा है, बिजली की कीमतें, गैस की कीमतें और जो खाने पीने की अशिया है उनकी कीमतें इतनी ज्यादा हैं कि अब ये आपको कोई क्या नजर आता है कि क्या किया जाए कि पाकिस्तान में जो है वो महंगाई और आवाम को रिलीफ मिले? कोई गरीब का हमदर्द भी देखा है आज तक आपने 60-65 सालों में? कोई ऐसा शख्स आपको पाकिस्तान की तारीख में मिला हो जो गरीब के लिए बेहतर हो? देखो जी, हम जो है ना अयूब खान का दौर तो हम पूरा नहीं मतलब हमें याद। अयूब खान के आगे याया साहब आ गए, वहां से चले हैं, अब यहाँ तक आए बैठे हैं। हमारे कागजों में फिर जिनको कहते हैं ना डिक्टेटर, उनका दौर सही गया है। अच्छा, हकीकत बात कर रहा हूँ मैं। फौजी मार्शल जिन्होंने लगा, हाँ, ये तो कहते हैं ना डिक्टेटर। जब मुशर्रफ साहब आए तो उस टाइम में तो खजाने खाली थे, तो उन्होंने खजाने भी पूरे किए, अवाम भी खुशहाल थी, बल्कि हमने तो ड्राइवरी छोड़ दी थी। हमने तो ड्राइवरी वाला काम, ये हमारी पीपल पार्टी, हमारी हम भाई जियाला भी है, वो दौर आया। उसके बाद फिर हमें ड्राइवरी सीट पे, अब ये कोई उम्र नहीं है, 60, 61, 62 साल उम्र नहीं है, ये रिटायरमेंट गवर्नमेंट में भी कोई मुलाजिम हो ना, उसको वो भी रिटायरमेंट हो जाता है। इस उम्र में कर रहे हैं, कोई मजबूरी है, कोई मजबूरी है सर, वो कर रहे हैं, यही मजबूरी। एक बच्चा है, एक बच्चा, अब उसके तो साथ निजाम, वो भी मजदूरी पेश है, वो भी 20-25 हजार 30 हजार। नहीं तो जिन लोगों के किराए के मकान है, उन्होंने किराया भी देना है, बिजली का बिल भी भरना है, गैस भी है, फिर बीमारी भी है घर में, और जो बच्चों को भी पढ़ाना है, अपना किचन भी चलाना है, तो कैसे लोग जो है इस निजाम में अपना वक्त गुजार? वो लोग तो उनके घरों में लड़ाई फसाद, जब आदमी घर से बाहर निकलेगा मजदूरी नहीं मिलेगी, जो हवाई रोजी करता है, कभी मिल गई कभी नहीं मिली, उनके घरों में तो 24 घंटे लड़ाई परेशानी, खुदकशी ऐसे होती हैं, मारना मराना ऐसे होता है, कभी बच्चे मार दिए, कभी बीवी मार दी। दिमाग बनने का जब बेवस होता है तो उसमें उसके दिमाग में कुछ नहीं आता। फ्रस्ट्रेशन है, शदीद दबाव का शिकार हैं लोग इस वक्त, शदीद दबाव का शिकार हैं कि क्या होगा, क्या होगा, ये बच्चे कैसे पालेंगे बच्चे। मैंने अगले दिन एक जगह पे गया हूँ, राजनपुर की साइड पे, अगर मेरे पास मोबाइल होता है ना तो मैं आपको उनकी तस्वीरें देता भी आया कि इन लोगों का हाल देखो, ये बच्चे बंदे कैसे गुजार रहे हैं। अब इधर गए हैं चीचा बदनी की तरफ साइड पे गए हैं, उधर भी ऐसे लोग बेचारे परेशान, पता नहीं कैसे कोई समझ नहीं आती। बस अल्लाह ही है जो पूरियां कर रहा है, बाकी पूरियां क्या कर रहा है ये बेचारे। मैं किराए के मकान नहीं, आप ये सोचते हैं, हम भी सोचते हैं कि आज से 10 साल पहले भी इस मुल्क में 22 घंटे 20 घंटे बिजली गायब होती थी, लोगों को गैस नहीं मिलती थी और महंगाई थी, ये जरदारी और यूसुफ रजा के दौर में। और आज 12 साल गुजरने के बाद भी हम हर आने वाले दिन हमारा मुल्क पीछे की तरफ जा रहा है। तो कहीं कोई मतलब जो है, आपने 60-62 साल जिंदगी गुजारी है, कोई हुक्मरानों से, जो हमारे फैसला करने वाले लोग हैं, जो इस मुल्क के फैसले करते हैं, उनसे कोई अपील, कोई गुजारिश, कोई रिक्वेस्ट आप करना चाहेंगे कि वो 25 करोड़ अवाम का ये मुल्क है और जिसमें गरीब से गरीब तर होता जा रहा है, और जो अमीर है वो अमीर से अमीर तर होता जा रहा है, और हमेशा हमारे हुक्मरान जो अमीर हैं उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। तो आप क्या कहना चाहते हैं, कोई पैगाम देना चाहते हैं? सर, बात ये है कि ये लोग जो है ना, पीपल पार्टी हो गई, ये हो गया मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ, इनमें तो कोई हमदर्दी वाला तो ये तो सिर्फ बातें बनाते हैं।
ہمارا. لیکن نواز شریف نے بجلی تو پوری کر دی تھی جب وہ آیا تھا, بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ تو ختم کر دی تھی اس نے, وہ تو ختم کر دی تھی عمران. اور میاں نواز شریف کے دور میں وہ 4 سال 5 سال ان کی حکومت رہی تو چینی اور گھی کی قیمتیں دیکھیں 45 روپے سے لے کے 51 روپے, اور پھر گھی کی قیمت بھی 140 روپے سے لے کے 165 روپے, اور ڈالر کی قیمت بھی جو ہے 5 سال مسلم لیگ نون کے دور میں مطلب جو ہے نا ڈالر 125-30 روپے تک تھا. عمران خان کی حکومت میں تو ڈالر جو ہے نا تقریباً 70 روپے. تو کوئی عوام کو نواز شریف نے کوئی سڑکیں بھی اچھی کی ہیں, موٹر ویز بھی بنائے ہیں, بجلی کے پلانٹ بھی لگائے ہیں نواز شریف نے, اور مہنگائی کو بھی کنٹرول میں رکھا ہے. تو ہسپتالوں میں جو ادویات ہیں وہ بھی, ابھی کل پنجاب کا بجٹ پیش ہوا ہے اور اس میں جو پہلا حکم یہی جاری کیا ہے کہ پنجاب کے تمام سرکاری ہسپتالوں میں کینسر تک کی ادویات جو ہے نا وہ حکومت مفت فراہم کرے گی. تو یہ کچھ اچھے اقدامات تو مسلم لیگ نون کی حکومت کرتی رہتی ہے. ویسے وہ تو سر بات ٹھیک ہے, یہ کرتی رہتی ہے, ہو رہا ہے. پچھلی بات آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ لوڈ شیڈنگ پوری کر دی. نواز شریف کے دور میں بھی لوڈ شیڈنگ ختم ہوئی ہے. اچھا, عمران خان کے دور میں بھی تو لوڈ شیڈنگ ختم ہوئی ہے. اب کیا ہو گیا جی؟ اب تو وہ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اب ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, اور باہر سے گیس ٹائم پہ نہیں منگوائی عمران خان کی حکومت نے, اور معاہدے نہیں کیے, اور پاور پلانٹ ہمارے اس وجہ سے, اگر آپ گاڑی چلاتے ہیں تو آپ کی گاڑی میں اگر فیول نہیں ہوگا تو آپ کی گاڑی تو نہیں چلے گی نا, وہ سلف بھی نہیں اٹھائے گی. تو جب آپ کے پاور پلانٹ موجود ہیں لیکن ان پاور پلانٹس کو چلانے کے لیے ہمارے پاس گیس اور فرنس آئل ہی نہیں ہوگا تو وہ بجلی تو پھر سسٹم میں نہیں آئے گی نا. ان پلانٹس کو چلانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت تھی وہ تو حکومت کا کام ہے نا, کہ جب حکومت کو پتہ ہوتا ہے کہ بھئی اپریل سے لے کے جون جولائی اگست تک بجلی کا استعمال زیادہ ہو جاتا ہے, اے سی چلتے ہیں, گرمی زیادہ ہوتی ہے, تو وہ وقت سے پہلے ان کا انتظام کرنا چاہیے نا. وہ تو یہ تو تجربے کار ہیں, ان کو تو پتہ ہے سر. جی, یہ تو شہباز شریف صاحب پہلے بھی وزیر اعلیٰ رہے ہیں, 10 سال رہے ہیں, ان کو تو سارا تجربہ ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ نہیں, وہ چیزیں اب 2 ماہ کے اندر وہ, اب دیکھیں نا گھی کی قیمت جو ہے نا 600 روپے ہے. اب وہ جو اس کے لیے جو خوردنی آئل چاہیے ہوتا ہے وہ عمران خان کی حکومت نے منگوایا ہی نہیں. اب میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت نے فوراً جو ہے نا وہ باہر رابطہ کیا اور انہوں نے 10 بحری جہاز جو ہے نا ان کے وہاں سے بھیجے ہیں. تو جب ہمارے ملک کے اندر ہماری حکومتیں فیصلے وقت پر نہیں کریں گی تو پھر یہی ہوگا نا. سردیوں میں گیس نہیں ہے, گرمیوں میں بجلی نہیں ہے. تو آج دیکھیں کہ گرمیوں میں گیس کی اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے لیکن پھر بھی گھروں کے اندر گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, آپ کی آواز اوپر پہنچانا چاہ رہا ہوں میں. آپ اپنے حکمرانوں سے, وہ عمران خان صاحب ہوں, وہ میاں محمد نواز شریف ہو, شہباز شریف ہو, آصف علی زرداری ہو, مولانا فضل الرحمان ہو, یا ہماری افواج پاکستان کے سربراہان ہو, آپ ان کو کیا کہنا چاہیں گے کہ بھئی وہ غریب عوام کے لیے کیا کریں؟ وہ سر ہم تو یہ اپیل ہے ہماری, یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ آپس کے جھگڑے چھوڑیں, ہاں, ملک کے بارے میں سوچیں کہ ہمارا ملک کہاں جا رہا ہے. ان کی بہت مہربانی ہوگی, نہیں تو ایسے ہی جا رہا ہے جیسے چل رہا ہے. بس اللہ ہی حافظ ہے. اللہ تو ہے, اس نے پیدا کیا ہے, اس نے روٹی بھی دینی ہے. رات کو 1 سال گھر پکا ہوا تھا, یقین کرو کہ میں نے سالن بس تھوڑا سا ایسے, وہ کیا ہے جو حالات ہی ایسے, دل ہی نہیں کرتا, بس تھوڑی سی روٹی کھا لی بھی آئے کہ چلو زندہ رہنے کے لیے تھوڑی سی کھا لی, وقت پاس. اور کیا کریں, گھر والے وہ بھی تو ان کو پتہ ہے, جو ہماری آمدن ہے وہ بھی پتہ ہے. آمدن تھی تو نظام ایسا نہیں تھا, جب آمدن نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے, مجبوری. بہت شکریہ, آپ نے غریب لوگوں کی عوام کو جو ہے پریزنٹ کیا, اور ہمارے جو حکمران ہیں ان سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے لڑائی جھگڑے اور اپنے سیاسی مفادات کو چھوڑ کے غریب عوام کے لیے ایک ٹیبل پہ بیٹھیں اور اس مہنگائی کے عذاب سے عوام کی جان چھڑانے کے لیے جو ہے مل کر فیصلے کریں تاکہ عوام کو ریلیف مہیا ہو سکے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.